प्राइम मिनिस्टर इमरान खान किसी अदालत के जज को या किसी ऐसी शख्सियत को मिले तो फिर सवाल तो उठेंगे। आप पावर में हैं, आप लोगों के पास इख्तियार आते हैं, आप कार्रवाई करें, आप यहाँ पर सोशल मीडिया पर रोने बैठ जाते हैं हुकूमत के एक ऐसे फैसले की जिससे रियासत अरबों नहीं बल्कि खरबों रुपए के नुकसान से बच सकेगी। जो समरी थी वो सारे वुज़रा को उनके मोबाइल फ़ोन पर भेजी गई और फिर उनसे उनकी राय ली गई या मंजूरी हासिल कर ली गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 19 फरवरी और दिन है हफ्ते का। वफाकी काबीना से कुछ बड़ी तब्दीलियों की खबरें आ रही हैं। इमरान खान और उनकी काबीना ने फैसला कर लिया है कि अब ऐसे नहीं चलेगा। हंगामी तौर पर कुछ कवानीन में तब्दीलियों की मंजूरी दे दी गई है जो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल भी होंगे। इसलिए आप भी ख़बरदार और होशियार रहें क्योंकि सदर मुमलिकत किसी भी वक्त इन कवानीन पर मबनी ऑर्डिनेंस की मंजूरी देने वाले हैं। शायद जब आप ये व्लॉग सुन रहे हो तो उस वक्त तक ये खबर आ चुकी हो। लाखों रुपए के जुर्माने, हवालात की सैर और बहुत कुछ भुगतना पड़ सकता है छोटी सी गलती की वजह से। इसकी तमाम तफसीलात आपको बताऊँगा। साथ ही बात करेंगे हुकूमत के एक ऐसे फैसले की जिससे रियासत अरबों नहीं बल्कि खरबों रुपए के नुकसान से बच सकेगी। हुकूमत के एक कदम आगे बढ़ाने पर अदलिया ने भी एक तरह से ग्रीन सिग्नल दे दिया है। पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही खुशाइन बात है और हुकूमती हलके इस पर काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं। इस पर आखिर में बात करेंगे, लेकिन पहले बात एक और अहम मामले की। सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही हैं, मैं देख भी रहा था अभी कि वज़ीर आज़म का दौरा रूस मुलतवी हो रहा है। जवाज़ बनाया जा रहा है कि रूस और यूक्रेन में जो हालिया कशीदगी चल रही है उसके बायस ये दौरा मुमकिन ही नहीं। रूस की तरफ से ऐसी कोई बाज़ाब्ता इत्तला पाकिस्तान को मौसूल नहीं हुई और आखिरी इत्तलात के मुताबिक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ वज़ीर आज़म ऑफिस इस दौरे की पूरी तरह से तैयारी कर रहा है। इस बार कुछ सहाफ़ी और एंकर हजरात भी इस दौरे को कवर करेंगे और मेरे कुछ दोस्त आज सुबह ही इस दौरे की कवरेज के लिए रवाना भी हो चुके हैं। लेकिन शायद हमारे ही कुछ अपने लोग ये नहीं चाहते कि ये दौरा किसी तरह से भी मुमकिन हो सके और अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग भी ख्वाहिशों को ख़बरें बनाने लगते हैं और ऐसी मनगढ़ंत खबरें फैलाते हैं, आप लोगों को बताते हैं कि जैसे सारा कुछ इन्हें पता है। फेक न्यूज़ के नाम पर आए दिन होने वाले इस तमाशे को रोकने के लिए हुकूमत ने डंडा उठाने का फैसला कर लिया है। वफाकी काबीना ने आज हंगामी बुनियादों पर सर्कुलेशन समरी के ज़रिए कानून की बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी है। आज वफाकी काबीना को 2 अहम कवानीन मंजूरी के लिए भेजे गए थे। दूसरे कानून और उस फैसले की जिसकी वजह से मुल्क के अरबों खरबों रुपए बचाए जा सकेंगे उस पर मैं कुछ ही देर में आपको आगाह करूँगा। वो भी एक बहुत ही ज़बरदस्त फैसला है, मुल्क की तारीख में पहली बार ऐसा स्टेप लिया जा रहा है। लेकिन पहले उस कानून की बात करते हैं जिस पर अभी बड़ी डिबेट शुरू होने वाली है। सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा करने, फेक न्यूज़ फैलाने और नफरत अंगेज़ मवाद को काबिले ताज़ीर जुर्म करार देते हुए हुकूमत ने पीका एक्ट यानी पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट में तरमीम का फैसला कर लिया है। वफाकी काबीना से आज इसकी सर्कुलेशन समरी के ज़रिए मंजूरी ली गई है। आप यूँ समझ लें कि सर्कुलेशन समरी के ज़रिए मंजूरी तभी ली जाती है जब काबीना का इजलास ना हो रहा हो और किसी मामले पर फौरी फैसला दरकार हो। तो आज जो समरी थी वो सारे वुज़रा को उनके मोबाइल फ़ोन पर भेजी गई और फिर उनसे उनकी राय ली गई या मंजूरी हासिल कर ली गई है। काबीना से तो मंजूर हो गया, इसके बाद ये ड्राफ्ट जो है वो सदर मुमलिकत को अरसाल कर दिया गया है जिनके दस्तखत से ये ऑर्डिनेंस जारी हो जाएगा और इस कानून का फौरी तौर पर इत्तलाक होगा। कानून पहले भी बहुत सारे हैं लेकिन इस बार कुछ अलग ये है कि वफाकी काबीना ने ये कुछ दिन पहले जो इजलास हुआ था उसमें और वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले एक बंद कमरा इजलास में फ़ैसला हुआ था कि अब किसी के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। अब बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वो आपको शायद इस कानून की जद में आते दिखाई देंगे क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर भी बड़ा इसका जिक्र होता है और हुकूमत के ऊपर एक प्रेशर रहता है कि आप पावर में हैं, आप लोगों के पास इख्तियार आते हैं, आप कार्रवाई करें, आप यहाँ पर सोशल मीडिया पर रोने बैठ जाते हैं। तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत अब मज़ीद कार्रवाई करेगी और बड़े पैमाने पर कुछ लोग इसकी जद में आ सकते हैं। मज़ीद तफसीलात तो आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगी, लेकिन जो अहम तब्दीली इस कानून में की गई है वो ये कि जाली खबर देने की जो कैद की सज़ा है वो बढ़ाकर 5 साल करने की तजवीज़ दी गई है। पहले शायद ये 3 साल तक थी, अभी 5 साल और सिर्फ कैद ही नहीं 10 लाख रुपए तक का जुर्माना भी अदा करना होगा। फ़ौज समेत तमाम रियासती इदारों और अहम कौमी शख्सियात के ख़िलाफ़ मनगढ़ंत और जाली खबरों के ज़रिए जो नफरत अंगेज़ मवाद फैलाया जा रहा है उसके ख़िलाफ़ फ़ौरी कार्रवाई होगी और नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी इशू होंगे, 10 लाख रुपया जुर्माना भी देना होगा और सबसे बढ़कर बात यह है
کہ عدالتوں کو پابند بنایا گیا ہے اس قانون کے تحت کہ وہ 6 مہینے کے اندر اندر فیصلہ کریں. 6 مہینے میں ٹرائل اگر مکمل نہ ہوا یا فیصلہ نہ دیا گیا تو ماتحت عدالت کا جو معزز جج ہے وہ ہائی کورٹ کو جواب دہ ہوگا. تو اس کے اوپر آپ کو بہت شور شرابہ سننے کو ملے گا. کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ اظہار آزادی رائے کے خلاف ہے اور جس طرح سے ہمیشہ کی طرح ہوتا آ رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ٹرینڈ سیٹ کرنا پڑے گا اور لوگوں کو یہ احساس دلانا ہوگا کہ اگر آپ ریڈ لائن کراس کرتے ہیں تو پھر آپ کے خلاف ایکشن ہوگا. آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں وفاقی کابینہ کے اس فیصلے کی جس سے قوم اور ریاست کے اربوں روپے بچائے جا سکیں گے. رواں ہفتے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ایک بڑی پیش رفت ہوئی تھی. اس وقت حکومت اور عدلیہ کے درمیان اہم ملکی یا قومی امور پر مشاورت کرنے کے لیے کوئی باضابطہ فورم نہیں ہے. ایک ایسا فورم جس پر حکومت انتظامی معاملات سے متعلق عدلیہ سے مشاورت کر سکے. حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں یعنی حکومت اور عدلیہ کے درمیان رابطہ نہ ہونے کے برابر ہے اور اٹارنی جنرل آفس بھی اس طرح سے مؤثر رابطہ کاری نہیں کر پاتے, جس کے باعث ایک ایسا ڈیڈ لاک جیسی کیفیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. حکومت کو اہم ترین انتظامی امور جن میں ریاست براہ راست مدعی ہوتی ہے, مثلا ٹیکس کے کچھ مقدمات ہیں, FBR کے معاملات ہیں, سرمایہ کاری, انتظامی تعیناتیوں پر اسٹے آرڈر جیسے کچھ بہت ہی اہم معاملات, ان میں اکثر غیر ضروری التوا کا سامنا کرنا پڑتا ہے. عدالتیں جلد فیصلہ نہیں کرتی اور اس کے نتیجے میں ریاست کو بہت بھاری اور سم ٹائمز ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑتا ہے. کچھ دنوں پہلے کابینہ کا جو اجلاس ہوا اس میں بتایا گیا کہ اس وقت صرف FBR کے 300 ٹریلین روپے اور ریگولیٹریز اتھارٹیز کے 250 ارب روپے کے مختلف مقدمات ایسے ہیں جو عدالتوں میں زیر التوا ہیں, یعنی ان کے اوپر اسٹے آرڈر چل رہا ہے. اگر اسٹے آرڈرز کی مدت خالی طے کر دی جائے کہ اس حد تک یہ اسٹے آرڈر چلے گا, اس کے بعد نہیں چلے گا, تو پھر قوم کا اربوں روپیہ بچایا جا سکتا ہے. لیکن ایسا ہو نہیں رہا. ریاست کے کئی معاملات ایسے ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو اسٹے آرڈر چل رہے ہیں اس کو ویکیٹ کرایا جا سکے, لیکن کامیابی نہیں ہو رہی. تو کابینہ نے اعلیٰ عدلیہ سے درخواست کی تھی کہ ملکی تاریخ میں پہلی بار ایک ایسا فورم تشکیل دیا جائے جس کی موجودگی میں انتظامی معاملات میں حکومت اور عدلیہ کے درمیان مؤثر رابطہ ہو سکے. یہاں پر اس لیے بھی رابطہ نہیں ہو پاتا کہ اگر حکومت کا کوئی شخص عدلیہ سے رابطہ کرے تو یہاں پر سوالات اٹھ جاتے ہیں کہ اچھا یہاں پر کوئی کیسز فکس کرانے چل پڑے ہیں. عمران خان صاحب کی چیئرمین نیب سے ایک ملاقات ہوئی تھی جو میڈیا میں رپورٹ ہوئی, اس کے بعد وہ نوبت نہیں آئی کیونکہ اتنا ہنگامہ مچ گیا کہ دوبارہ ملاقات کی نوبت ہی نہیں آئی. اور یہی حال ہے کہ اگر پرائم منسٹر عمران خان کسی عدالت کے جج کو یا کسی ایسی شخصیت کو ملے تو پھر سوالات تو اٹھیں گے. تو اس لیے کوئی ایک ایسا فورم تشکیل دینے کی ضرورت ہے جس میں عدلیہ کے بھی لوگ ہوں, جیسے ان کا کوئی فل کورٹ بیٹھے اور ساتھ میں حکومت کے لوگ بیٹھیں اور اپنے کیسز سامنے رکھیں کہ بھائی یہ انتظامی معاملات سے متعلق کیسز ہے جن سے ریاست کو نقصان ہو رہا ہے, اس میں آپ ہماری مدد کیجیے. تو اس سلسلے میں عدلیہ نے حکومت کی اس درخواست کو نہ صرف سنا بلکہ گرین سگنل بھی دیا ہے اور ایک جوابی خط ارسال کیا ہے جو وزارت اطلاعات, اٹارنی جنرل, FBR اور متعلقہ اداروں کو بھیجا گیا ہے, جس میں بتایا گیا ہے کہ حکومت کی اس درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ایک اعلیٰ سطح اجلاس یا فل کورٹ اجلاس طلب کر لیا ہے اور متعلقہ اداروں سے کہا گیا ہے کہ وہ ریاست کے زیر التوا مقدمات کی ایک مکمل جامع فہرست عدالت کو پیش کریں کہ یہ وہ مقدمات ہیں جن کا فوری طور پر فیصلہ ہونا چاہیے یا فیصلہ نہ ہونے کی وجہ سے ریاست کو نقصان ہو رہا ہے. حکومت کی طرف سے اس فوری رد عمل پر اعلیٰ عدلیہ سے اظہار تشکر بھی کیا گیا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فل کورٹ اجلاس بلایا گیا ہے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. فواد چودھری صاحب نے بھی کہا کہ یہ فیصلہ قابل تحسین ہے. حکومت اور عدلیہ دونوں مل کر, بلکہ تمام ادارے مل کر قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے یکسو ہیں اور کردار ادا کر سکتے ہیں. تو امید ہے تمام ہائی کورٹس اس ضمن میں مؤثر اقدامات اٹھائیں گی. یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے آیا ہے, باقی عدالتیں کیا ریئیکشن دیتی ہیں یہ بھی دیکھنا باقی ہے. حکومت کے درمیان اور عدلیہ کے درمیان کوئی منظم فورم قائم ہوتا ہے یا نہیں, یہ اس کے اوپر نظر رکھیں گے. تاہم عدلیہ کا یہ جو فوری نوٹس ہے اور مثبت رد عمل سامنے آیا ہے یہ یقیناً قابل تحسین ہے. وفاقی حکومت نے کابینہ میں ایک اور بل بھی آج منظور کرایا ہے, مطلب قانون منظور کرایا ہے, بل میں کہہ رہا ہوں معاف کیجیے گا, ایک قانون منظور کرایا ہے جس کے تحت الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کو
بدل دیا گیا ہے، یعنی قانون میں تبدیلی کے بعد وزراء اور پارلیمنٹیرینز یا حکومتی شخصیات وہ اب انتخابی مہم چلا سکیں گی اور الیکشن کمیشن نوٹس نہیں بھیج سکے گا۔ تمام سیاسی جماعتوں کو کوڈ آف کنڈکٹ پر تحفظات تھے، کبھی کسی کو نوٹس، ابھی ریسنٹ ایگزامپل آپ نے دیکھی، وہ گنڈا پور صاحب کے جو بھائی تھے ان کی کیمپین چلانے پر انہیں معطل کر دیا گیا اور انہیں حصہ لینے سے روک دیا گیا تھا، وہ تو بعد میں پھر عدالت سے اسٹے آرڈر ان کو مل گیا۔ تو جیسے پرائم منسٹر پشاور گئے تو ان کو نوٹس بھیج دیا کہ آپ وہاں پر نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پر کوئی الیکشن ہو رہے ہیں۔ تو ونس فار آل یہ معاملہ سیٹل کرنے کے لیے کابینہ نے آج آرڈیننس کی منظوری دے دی ہے۔ اب جو حکومتی شخصیات ہیں وہ جہاں مرضی جائیں، انہیں ریزائن کر کے جانا نہیں پڑے گا۔ بات وہی ہو جاتی تھی، ریزائن کر کے جائیں، کیمپین چلائیں، واپس آ کے پھر عہدہ سنبھال لیں، تو کوئی فرق تو نہیں رہ جاتا نا۔ عثمان ڈار نے کتنے الیکشن وہاں پر سیالکوٹ میں کیمپین کی ہے، وہ جب انہیں الیکشن کی کیمپین کے لیے جانا ہوتا ہے وہ اپنے عہدے سے ریزائن دے دیتے ہیں، جب کیمپین ختم ہو جاتی ہے آ کے واپس چارج سنبھال لیتے ہیں۔ تو ایک دستخطی تو ہونے ہیں، اس میں کیا ہے؟ تو اس لیے یہ قانون آج بدل دیا گیا ہے، کابینہ نے منظوری دے دیا اور سرکولیشن سمری کے ذریعے اس کی منظوری لے گی، آرڈیننس بھی کچھ دیر میں جاری ہو جائے گا۔ تو یہ کچھ بڑے فیصلے تھے حکومت کے اور کابینہ کے، سوچا آپ کو بتا دوں۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے پوچھتے ہیں، تو اس پر بھی ایک الگ سے ولاگ کروں گا۔ آج تک کے لیے اتنا، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔